अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है? उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी, मैं भी ठीक ठाक हूँ। आ गया हूँ जीवन वाली लाइन पे। जुमे का दिन है आज। फर्स्ट राइड लेके आया हूँ, ड्रॉप की है बुखारी कमर्शियल पे, जो कि 750 रुपए वाली पिक फैक्टर में राइड साबित हुई। 13 राइड्स में सिलेक्ट कर चुका हुआ हूँ। मौसम को मद्देनजर रखते हुए फिलहाल मौसम साफ है, लेकिन बारिश हो सकती है। बारिश का आज कह लें कि चौथा दिन है। उम्मीद है इंशाल्लाह ये दिन भी अच्छा गुजरेगा, जैसे कि कल वाला गुजरा था। सेकंड राइड यहाँ से निशात से आ चुकी है हमारे पास। यहाँ पे ना ये निशात कमर्शियल है जी, यहाँ पे लाके ड्रॉप किया है एक कस्टमर को। नेक्स्ट राइड अपने पास आ चुकी है। इस समंदर में से ये निशात की हालत है। निशात की हालत कुछ ज्यादा ही बुरी है। यहाँ पे कोई नहीं है, वली वायरस नहीं है मेरे ख्याल में, को पानी वानी निकालने वाला बंदा ही नहीं अवेलेबल है। बिल्कुल बुरा हाल है, ये तो गड़बड़ चल रही है यहाँ पे। बिल्कुल समंदर बना हुआ है निशात। खैर, सामने से है मेरे पास राइड, ये देखें बुखारी की है। इनको राई वैसे करके कर देते हैं। ये अगेन यूके जी, यहाँ पे लाके ड्रॉप कर दिया है मैंने फिर से। पहली राइड का भी इतना ही मिलता है, इसका भी इतना ही। और अब अगली 4 नंबर वाली राइड की तलाश है। वापस उधर ही चलूंगा अपने अड्डे की तरफ। माहौल गुड है। निशात को भी और छोटा बुखारी भी और इत्तेहाद कमर्शियल भी, ये अभी बने थे, यूके बने थे तकरीबन। बड़ा साफ सुथरा मॉल बना था, लेकिन उसके बावजूद इन दोनों पे पानी खड़ा हुआ है। और थोड़ा बहुत नहीं, टिका के पानी खड़ा हुआ है। राइट, ये आई है क्रिकविस्टा अपार्टमेंट, सीधर कॉलेज। यूके पे भी ये पानी खड़ा है इनकी बैक साइड पे। हाँ जी, ये है जी सामने, क्या है, क्रिकविस्टा है। ये इधर न्यूप्लेक्स सिनेमा है, दी प्लेस। और इथे ले आके मैं लाया है। और हुण मैं वापस जाऊंगा बुखारी से ही है, लेकिन थोड़ी देर इधर वेट करता हूँ। यहाँ पे ये छाव मेरे लिए बनाई गई है, यहाँ पे थोड़ी देर वेट कर लेता हूँ, शायद कोई आ जावे। इनका बिल निकला है। टाइम ऐसा है कि यहाँ पे वेट करना 10-15 मिनट फजूल है। बेहतर यही है कि मैं यहाँ से भाग जाऊं। टाइम जाना पड़ेगा जी, यहाँ पे नहीं दाल गलने वाली अपनी। वही हुआ जिसका डर था। खैर, डर तो ये लग ही रहा था कि गड़बड़ हो जानी है यहाँ पे। तो खैर कोई गल नहीं, चल लेते हैं। 2-3 किलोमीटर चल लेते हैं। राइड तो कंप्लीट हुई ना जी। एक राइड के लिए फिर शाम में हमारे लिए प्रॉब्लम बन रही होती है। ये देखें, ये फ्लैग अभी तक लगा हुआ है, बड़ा खूबसूरत है। फेजेड का माहौल कुछ इस तरह से नजर आता है। सुकून माहौल है, कोई किसी किस्म की शेंटन नहीं है, बिल्कुल पानी वानी नहीं है। ये हो भी नहीं सकता क्योंकि इधर ये जंगल वंगल है, वुड है। तो उधर टेंट पेंट भी लगे हुए हैं। आज थोड़े से बादल आए हैं, मौसम साफ वाला हुआ है तो बादल आज आए हैं। लग ऐसा रहा है कि अब बारिश ना हो, जहां तक मुझे लगता है, क्योंकि कल ये वाले बादल नहीं आए थे, इस वजह से वो नहीं हुआ था कि दोबारा फिर बारिश आ गई थी। हरियाली देखे कैसी हो गई है बारिश की वजह से। हाँ जी भाइयों, ये सामने देख रहे हैं इमाम बारगाह है। यहाँ पे ये लोग जुम्मे की नमाज के लिए जा रहे हैं। अब यहाँ पे हमारी तो, मुझे तो नमाज इनकी समझ में नहीं आती। कहते हैं हो जाती है, लेकिन होते इनकी पुट्ठी सीधी है। खैर, अब हमें जाना पड़ेगा वहां पे। एक राइड लाया हूँ, ये देखें, ये ड्रॉप की है बुखारी से यहाँ पे। और अब उधर सुल्तान मस्जिद की तरफ चलते हैं। 1:20 हो गए, हमारा टाइम पड़ा हुआ है, मसला नहीं है, मैं पहुंच जाऊंगा। नमाज जुम्मा अदा करते हैं और उसके बाद फिर शुरू करते हैं जी। अल्हम्दुलिल्लाह, धूप वूप निकली हुई है, बड़ा सोना मौसम है। धूप चंगे वाली निकली है, चंगे वाली। आया हूँ बुखारी पे, बैठा रहा हूँ काफी देर, लेकिन कोई किसी किस्म की राइड नहीं पकड़ पाया। आई कोई नहीं, मजे की राइड होगी। इधर उधर की आ रही थी कुरंगी वाली, फिर हटा दी। और अब ये एक राइड आई समझ में, मैंने कहा मैं पहुंच जाऊंगा आराम से, इनको वरना उधर ही फेजेड में चले जाना था। तो बहरहाल अल्हम्दुलिल्लाह, ये भी बड़ी अच्छी बात है कि 4-5 राइडें मेरे ख्याल में हो गई हैं। आते साथ ही 4-5 राइडें हो गई हैं, ये भी बड़ी बात है। 13 सिलेक्ट की हुई हैं, आराम से हो जाएंगी। शाम में कोई बारिश का सिलसिला चला तो चला, ना भी हुआ तो खैर वाली बात है, बचत हो जाएगी। कल की तरह कल के जितना भी काम करके चले जाए ना, बहुत है अल्हम्दुलिल्लाह। साड़ी पार्किंग ही फुल ले, हमेशा की तरह। आजकल मेरी पार्किंग का पता सबको चल गया। कहीं इनको ये वीडियोस तो नहीं देखते कि इधर पार्किंग होती है और ये इधर आके लगाता है, इसको हमने पार्किंग नहीं देनी। अब वापस इधर मैं धूप पे लगा के जाऊं। थोड़ी सी धूप, इतनी गर्म तो नहीं होगी, गुजारा होगा। अल्हम्दुलिल्लाह जी, नमाज अदा हो गई, आवाम जा रही है वापस। इतनी गर्म नहीं हुई गड्डी, गुजारा है। जरा दोबारा से शुरू कर देते हैं खेल, राइड वाला। इससे करके इसको कर दो ऑनलाइन। देख रहे हैं ये क्या चीज है? ये गड्डी एक पार्क हुई है, ये कोई न्यूज चैनल का वो है, पार्किंग एरिया। यहाँ पे आया हूँ, ड्रॉप किया है कस्टमर को एक को, और अब यहाँ से बाहर निकलने का सीन है। ये ब्लॉक 4 में ईस्ट स्ट्रीट का वो है, ईस्ट स्ट्रीट की बैक साइड है। यहाँ पे पता नहीं कोई तो चैनल का नाम है,
ان کو ڈراپ کر دیا اور یہ جیسے ہی آپ باہر نکلتے ہیں 209 بالکل ایسا لائل ہے جی نہ رو. تو یہ اس طرح کا سمندر وغیرہ ہے, چینل کے باہر ہی ہے. یہ دیکھ رہے یہ کوئی اس طرح کی نیوز ویوز کا سین ہے. بہرحال اب میں یہاں سے نکلوں تو ایسے یہ دیکھیں سامنے خوبصورت آپ کو نظارہ نظر آئے گا اس کا اسکائی ٹاور کا. اور میں نے پھر وہاں سے یہاں سے اب ہمیں جانا پڑے گا ایسٹ اسٹریٹ کی طرف. موسم بڑا سونا ہو رہا ہے, بہترین. یہ دیکھیں جی یہ بی اسٹریٹ پہ یہاں پہ کھلے عام, سمجھ رہے یہ بھی گڈ ہے. بائک کے اوپر بٹھا کے گلے ہی مکا چھوڑیا, روڑا ہی کوئی نہیں ہے. بھی خواہ مخواہ میں ہم لوگ جاتے ہیں ڈھونڈتے ہیں, ادھر جا کے پارکنگ ڈھونڈو, پھر جا کے لائن میں لگو, رش ہوتی ہے, اور اس کے بعد جا کے معاملات ادھر ہی نپٹا ڈالو. کوئی مسئلہ ہی کوئی نہیں, گلا سیدھیاں پتریاں ہو گئیں. آئیے جی ایک رائڈ جانا انہیں کہاں ہے پتہ نہیں, اتحاد جانا ہے. وہ ڈراپ کر دیا میں نے بھائی کو, نظر آ رہے ہیں وہ کھڑے ہیں. انہوں نے مجھے روپیے 500 لگائے ہیں. 236 ان کا بل تھا. اچھا بندہ کبھی کبھی مل جاتا ہے. 500 روپیہ دے کے گیا. ادھر لیڈی جو ہوتی ہیں وہ ہم سے چھین رہی ہوتی ہیں, الٹا بولتی ہیں بس دے دو جو تم لوگوں کے پاس ہے ہمیں دے دو, تم لوگوں کے پاس ہے ہی کیوں. اور پھر جب ایسے بھائی لوگ ملتے ہیں تو وہ اوپر پیسے دے کے جاتے ہیں, ان کو سروس پسند آتی ہے. مین اتحاد پہ ڈراپ کیا ہے بخاری پہ, اور یہ اتحاد کمرشل ہے. انہوں نے اتحاد کمرشل مینو رائڈ نہ دے وے کہ میں نے گلہ چنگیاں کرے. فیس 7 کے لیے آئیے رائڈ جانا ہے انہیں, وہ صوفہ سے آگے ہے نشاط سے. یہ جی فیس 7 ہے, لے آیا ڈراپ کر دیتا تھے. یہ ان کا بل نکلا ہے. میں نے سوچا ٹل گیا پروگرام, لیکن نہیں جی, یہ جو بادل آ گئے نا جی, یہ ادھر سے کالے کالے بھی اس کے ساتھ آ رہے ہیں. اب مجھے لگتا ہے کہ نہیں ٹلا پروگرام, اب پروگرام ریڑھنے والا ہے. اور اگر پروگرام اب ریڑھنے والا ہے تو رول گئے. یہ والا جو پروگرام آ رہا ہے نا, یہ کالے بادل, یہ اوپر تو چلو ٹھیک ہے اوکے, لیکن جو یہ آ رہے ہیں نا جی, یہ کہہ رہے ہیں کہ کچھ نہ کچھ کریں گے ہم, اور یہ جب کچھ نہ کچھ کریں گے تو پھر ہمیں گھر جانا پڑے گا. تو خیر اللہ خیر کرے, اپنی 3 رائڈیں رہتی ہیں ہو جائیں اور باغیں. 3 رہتی ہیں, یہ پتہ نہیں 4 رہتی ہیں. کل کی پھر بارش بتا دی گئی ہے, اچھے خاصی والی بتا دی گئی ہے, ہلکی پھلکی بھی نہیں. کہہ رہے ہیں کہ جو کل سے پہلا آ رہا ہے بہت تیز والا آ رہا ہے. اللہ کرم کرے, ہمارے حال پہ رحم کرے. بہت ہو گیا بارش سے نا, تنگ آ گئے. جو انجوائمنٹ تھی اور جو سارا سلسلہ تھا, شوق موق سب ختم ہو گئے. اب میں چاہتا ہوں کہ بس ختم ہے, کیا سب پوری کراچی یہی چاہتی ہے کسی طریقے ختم ہو جائے. یہ مزید بارش برداشت کرنے کی ہمت نہیں ہے, سکت نہیں ہے. آ گئی یہ رائڈ الحمدللہ, آئی تھوڑی دور سے, بہت دور دور سے. اب یہ جو لینے کے لیے گیا تھا اس سے پہلے والی رائڈ, یہ بھی جا کے نشاط سے پک کی. اب یہ جو دوبارہ رائڈ آئی ہے یہ وہ بخاری پارک کے پاس سے آئی ہے. ایک تو یہ سارے کٹ بند کیے ہوئے ہیں تو مصیبت ہے, جانا پڑ رہا ہے. کافی دور دور سے رائڈیں ہے, خیر بڑے بخاری کی ہے, کوئی اتنی دور کی نہیں ہے. کرتے ہیں ڈراپ, کیا کریں. آج بالکل پک فیکٹر میں کوئی کسی قسم کی رائڈ, وہ صبح جو کی تھی بس, اس کے بعد کوئی کسی قسم کی رائڈ پک فیکٹر میں نہیں. چلیں یہ یو کے ہے, اس رائڈ کو لایا ہوں, ڈراپ کیا ہے. 250 روپے والی رائڈ تھی, اور اب ایک اور رائڈ آ چکی ہے یو کے سے یو کے تک. رائڈ کو ڈراپ کیا تھا, کافی دیر ویٹ کیا ادھر ہی, یہ دیکھیں 8 بج گئے ادھر. اور ایک اور رائڈ آئی ہے جن کو جانا ہے ادھر اتحاد کمرشل, ان کو ارائیو کر کے بیٹھا ہوں. یہ ہے جی اتحاد کمرشل, یہاں پہ لایا ہوں ایک رائڈ, اور اس کے اندر وہ رائڈ اینڈ نہیں کی تھی کہ ایک اور آ چکی ہے لاسٹ والی رائڈ, جن کو پھر فل ڈراپ کرنا ہے اور پھر سیدھا گھر بھاگ جانا ہے. یہ والی رائڈ پرو لیول میرا دیکھ رہے ہیں کہاں پہنچ گیا ہے. بیڑے غرق ہو گئے 50-50 پہ. بہت مشکل ہے اس پہ کام کرنا, بہت مشکل, اس لیے آج میں اتنا خوار ہو رہا ہوں. 8:34 ہو گئے اور ابھی تک دیکھیں ذرا چل رہی ہے. ان کا بل نکلا ہے جی, اور کچھ اس طرح کے حالات نظر آتے ہیں. 3828 کی ارننگ ہو گئی اور 1490 روپے کا بونس. اس میں 75 کی ایم رننگ ہے, 9 بجے کلوزنگ ہے. پرو لیول ڈاؤن ہو گیا ہے, ایسا لگ رہا ہے میری خود کی بیٹری کا لیول ڈاؤن ہو گیا, اتنا غم دے رہا ہے یہ. اب آج جمعہ تھا, کام تھا, اچھا چل جانا تھا کام, اب ٹائم بھی ہے, کیا بھی جا سکتا تھا. اب میں نے بارش کی ڈر کی وجہ سے 13 رائڈیں سلیکٹ کر لی, تو شکر الحمدللہ یہ بھی ہو گئی. لیکن ان پہ پرو لیول نے میرا بڑا مطلب اب دکھ دے رہا ہے. پرو لیول اب کون روز روز اتنے جھنجھٹ کرے, اس کی دکانداری نہیں بنائے, کہاں سے بندہ, بڑے معاملات ہیں. تو اب اس کی یہ جو پرو لیول والی سیٹنگ ہے مجھے نہیں سمجھ میں آ رہی. اب یہ مجھے کل تنگ کر دے گا. کل میں 16 رائڈیں سلیکٹ کروں گا آگے, لیکن لگ پتا جائے گا ان کو 16 کو کرنے کے لیے 4 گر رہا ہے. اب اس کو بھی وہ جہاز لگاؤ تو 2 گر رہا ہے.
بڑا مسئلہ ہے، ہر قسم کا وٹم کر بیٹھا ہوں، ڈیٹا بھی ورک نہیں کر رہا، کسی قسم کا کوئی سمجھ نہیں آ رہا. پرو لیول ڈاؤن ہے. اب اس میں ٹوٹل آپ حساب لگا لیں کیونکہ 1000 روپے کا پیٹرول ہے اور باقی کی چیزیں آپ کے سامنے ہیں. 16 رائڈیں کی جا سکتی تھی اور آج پک فیکٹر والی رائڈیں بھی نہیں ملی، بس ایم ایڈی کر کے جان چھڑانے والی میں نے بات کی ہے. اور یہ شام والا کام دن میں بہت اچھا چلا الحمدللہ، آیا بھی تو چل گئی تھی، 2-4 رائڈیں لگ گئی تھی، سونا کام بہترین ہو گیا ہے. اب اللہ کیا آج بارش ٹل گئی، ابھی تک نہیں ہوئی. رات میں بھی نہ ہو بچت ہو جائے گی، رات میں بھی نہ ہو نا تو کل 16 رائڈیں میں سلیکٹ کر دوں گا. اگر رات میں بارش ہو گئی اور کل کی پریڈکشن ہوئی کچھ زیادہ، ایک خبر چل رہی ہے وہ شاید فیک ہے، میری نظروں سے گزری ہے، میں نے خود نظر ماری اس کو اپلیکیشن کو تو نہیں، کچھ اس طرح کی چیزیں مجھے نظر نہیں آ رہی. بہرحال کل کو مد نظر رکھتے ہوئے دیکھیں گے. اب ایسا ایسا کام کرنا پڑے گا کیونکہ آج بھی کہہ لیں کہ بالکل پوری سوری دیہڑی ہے، ٹائم بھی دیا ہے. تو دوستو آج کا ٹوٹل دن ہمارا ایسا ہی گزرا الحمدللہ، جو بھی ہوا بہترین ہوا. انشاءاللہ آپ کی اور میری باتیں کل والے ولاگ میں ہوں گی. خوش رہو، آباد رہو، چاس لیو زندگی دی. اللہ حافظ.